बच्चियों के संग देखो सीखे सिखाए, बच्चियों के संग देखो सीखे सिखाए, अरे प्यारी प्यारी बातें सुने और सुनाए, बच्चियों की तरबियत के फूल लुटाए, बच्चियों की तरबियत के फूल लुटाए। अल्हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन वस्सलातु वस्सलामु अला सय्यिदिल अंबिया'i वल मुरसलीन अम्मा बाद फ़अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। पढ़िए अस्सलातु वस्सलामु अलैका या रसूल अल्लाह, अस्सलातु वस्सलामु अलैका या रसूल अल्लाह, अस्सलातु वस्सलामु अलैका या हबीब अल्लाह, अस्सलातु वस्सलामु अलैका या हबीब अल्लाह, अस्सलातु वस्सलामु अलैका या नबी अल्लाह, व अला आलिका व अस्हाबिका या नूर अल्लाह। प्यारी बच्चियों और किड्स मदनी चैनल के नाजरीन, आप सबको अपने न्यू प्रोग्राम बच्चियों की तरबियत में वेलकम, खुशामदीद कहते हैं। इस प्रोग्राम में हमारे साथ बहुत ही ख़ास मेहमान होंगे जिनकी तरबियत अमीर अहले सुन्नत ने ख़ुद फरमाई है। वैसे तो काफ़ी सारे लोगों की तरबियत अमीर अहले सुन्नत ने फरमाई है, पर इनकी स्पेशली तरबियत फरमाई है। वो कैसे, जब आप उनको देखेंगे तो आप पहचान जाएंगे इंशाअल्लाह अज़्ज़ा वजल। और वो आज अपने अंदाज़ में बच्चियों की तरबियत भी फरमाएंगे। जी, तो उम्मीद है आपने गैस कर लिया होगा। और हमारे साथ मौजूद हैं खलीफा अमीर अहले सुन्नत हाजी उबैद रज़ा अत्तारी मदनी। माशाअल्लाह, आपको वेलकम कहते हैं, मरहबा कहते हैं। मरहबा। जी, तो मदनी चैनल के नाज़रीन, ये हमारा न्यू प्रोग्राम स्टार्ट हुआ है बच्चियों की तरबियत। इसमें स्पेशली खलीफा अमीर अहले सुन्नत बच्चियों की तरबियत फरमाएंगे। इसमें इंतहाई अहम मौज़ूआत पर बच्चियों को जो है वो समझाया जाएगा, जिसमें सुन्नत, आदाब, अकायद और मज़े मज़े की इंटरेस्टिंग एक्टिविटीज़ भी हमने आप लोगों के लिए रखी हैं। तो हमारे साथ रहिएगा अव्वल ताखिर। जी प्यारी बच्ची और मदनी चैनल के नाज़रीन, आइए बढ़ते हैं हमारे सेगमेंट की जानिब, जिसका नाम है सबक और बातें। बच्चियों की तरबियत के फूल लुटाए। इस सेगमेंट में खलीफा अमीर अहले सुन्नत आपकी एक बहुत अहम मौजू पर तरबियत फरमाएंगे, और ये बहुत ही ज़्यादा जो है समझे हमारा बुनियादी अकायद में शामिल है। तो आप लोग ने जो है वो गौर से सुनना है, और आखिर में जो है इंशाल्लाह आपसे खलीफा अमीर अहले सुन्नत सवालात भी करेंगे। और आप भी मदनी चैनल के नाज़रीन इसको जो है, इस सेगमेंट को, इनकी बातों को ज़रूर गौर से सुनिएगा। जी, हमारा रब कौन है? देखिए, हम जो अल्लाह ताला का जो ना वो अल्लाह अज़्ज़ा वजल भी कहा जाता है, अल्लाह पाक भी कहा जाता है, अल्लाह करीम भी कहा जाता है, अल्लाह तबारक व तआला भी कहा जाता है, अल्लाह ताला भी कहा जाता है। तो आज जो है हम अल्लाह ताला के बारे में, अल्लाह पाक के बारे में कुछ जानेंगे। अल्लाह एक है, अल्लाह एक है। अल्लाह के अलावा किसी की भी इबादत नहीं हो सकती। हम जब नमाज पढ़ते हैं तो किसके लिए पढ़ते हैं? अल्लाह। नमाज पढ़ना क्या है? इबादत। नमाज पढ़ना क्या है? हम सजदा किसको करते हैं? अल्लाह। हम रुकू किसकी बारगाह में करते हैं? तो पता चला कि अल्लाह के अलावा किसी की भी इबादत नहीं हो सकती। ठीक है, एक तो ये। अच्छा, दूसरा ये कि अल्लाह पाक ना तो ये किसी का बाप है और ना ही किसी का बेटा। यानी अल्लाह ताला को किसी ने पैदा नहीं किया, ये हमेशा से है और हमेशा रहेगा। ना तो अल्लाह ताला का कोई बाप है, ना कोई अल्लाह ताला का बेटा। देखो, हम ज़ाहिर किसी न किसी के बेटे हैं ना, आप किसी न किसी की बच्चियाँ हैं ना, आपके वालिद भी हैं, आपकी माँ भी है, मगर अल्लाह ताला का कोई भी बाप नहीं है, उसका कोई दादा नहीं है, ना ही उसका कोई परदादा है। अल्लाह ताला अकेला है, वो वाहिद व यकता है, अल्लाहु वाहिदुन। अच्छा, अल्लाह पाक जो है वो सबकी ज़िंदगी का मालिक है। सबकी ज़िंदगी का मालिक कौन है? अल्लाह पाक। अल्लाह पाक। तो अल्लाह ताला जिसे जब चाहे जिंदा कर दे और जिसे जब चाहे मौत दे दे, यानी जब चाहे जिसे मार दे, मौत दे दे। अल्लाह पाक जो है ना, ये बड़ी ताकत
اور قدرت والا ہے. اللہ پاک ہر کسی کی آواز سن لیتا ہے. اب چاہے وہ آواز بالکل ہلکی سی ہو, بالکل معمولی سی ہو, مگر اللہ پاک ہر کسی کی آواز سن لیتا ہے. اب جیسے دو بچیاں ہیں, ٹھیک ہے, اب جو آپ کا نام کیا ہے بیٹا, آپ کا, ہاں شانزے. شانزے. اب شانزے نے, آپ کا نام کیا ہے؟ حورین. حورین. شانزے نے حورین کے کان میں کچھ بولا, ٹھیک ہے, تھوڑی سی بات کی, کچھ بولا, ٹھیک ہے, مگر کیا انہوں نے نہیں سنا, نہ انہوں نے سنا, نہ ہی انہوں نے سنا, نہ ہی میں نے سنا, نہ ہی انہوں نے سنا. مگر اللہ تعالیٰ سے یہ بات نہیں چھپ سکتی, اللہ تعالیٰ سے یہ آواز نہیں چھپ سکتی. اللہ تعالیٰ یہ آواز بھی سن لیتا ہے. تو اس سے بھی ہلکی آواز بھی اللہ تعالیٰ سن لیتا ہے, سن سکتا ہے, سن لیتا ہے. اچھا, اللہ پاک سے کوئی بھی چیز چھپی ہوئی نہیں ہے. اللہ تعالیٰ سے کوئی بھی چیز کوئی چھپا نہیں سکتا, کوئی بھی چیز چھپی ہوئی نہیں ہے. اب وہ چیز چاہے چھوٹی ہو یا بڑی, دور ہو یا قریب, اندھیرے میں ہو یا روشنی میں ہو, اللہ تعالیٰ سے کوئی بھی چیز چھپ نہیں سکتی. اب دیکھیں میرے ہاتھ میں کچھ ہے, بتائیں کیا ہے؟ کسی کو پتہ ہے کیا ہے؟ نہیں پتا نا. مگر دیکھیں اللہ تعالیٰ سے یہ چیز چھپی ہوئی نہیں ہے. اللہ تعالیٰ کو معلوم ہے, اللہ تعالیٰ کو پتہ ہے کہ میرے ہاتھ میں کیا ہے. یعنی میں کچھ بھی کر لوں اللہ تعالیٰ سے نہیں چھپا سکتا. اللہ کو سب پتہ ہے, اللہ تعالیٰ کو سب پتہ ہے. میرے ہاتھ میں چابی ہے, مگر یہ چابی اللہ تعالیٰ سے چھپ نہیں سکتی. کوئی بھی چیز اللہ پاک سے چھپ نہیں سکتی. تو کوئی بھی چیز ہو اللہ پاک سے ہم نہیں چھپا سکتے. اللہ پاک جو ہے وہ, اچھا پیاری بچیوں سنو غور سے, اللہ پاک ہر بات کو جانتا ہے. اللہ پاک ہر بات کو جانتا ہے, اور جو کچھ ہو رہا ہے یا جو کچھ ہو چکا ہے یا جو کچھ ہونے والا ہے, اللہ پاک کے سب علم میں ہے. تو اللہ پاک ہر بات کو جانتا ہے. اب جو ہمیں تو نہیں پتا نا کہ کل بارش آنے والی ہے, اللہ پاک جانتا ہے کہ کل بارش آئے گی یا نہیں آئے گی. ہمیں نہیں پتا, ہمیں نہیں پتا کل دھوپ ہوگی یا بارش ہوگی, میں اللہ پاک جانتا ہے کہ کل دھوپ ہوگی, کل بارش ہوگی. اللہ پاک کو سب معلوم ہے. تو اللہ پاک کو یہی معلوم ہے کہ کل ہم کیا کھانا کھائیں گے. اللہ پاک کو یہی معلوم ہے کہ کل ہم کھانے میں کیا کھائیں گے. اللہ پاک کو یہی معلوم ہے کہ کل ہم کتنے گلاس پانی پئیں گے. اچھا, ہمیں نہیں معلوم کہ ہم کتنے گلاس پانی پئیں گے, ہمیں نہیں معلوم کہ ہم ٹھنڈا پانی پی سکیں گے یا نارمل پانی پی سکیں گے, اور اللہ تعالیٰ جانتا ہے, اللہ تعالیٰ کو معلوم ہے. تو لہٰذا اللہ پاک ہر بات کو جانتا ہے. اللہ پاک کو یہی معلوم ہے کہ کس کو کون سی ٹافی پسند ہے. مجھے تو نہیں پتا نا کہ ان کو کیا ٹافی پسند ہے, ان کو کیا پسند ہے, ان کو کیا پسند, ان کو کیا پسند, مگر اللہ تعالیٰ کو سب پتہ ہے کہ کس کو کیا چیز پسند ہے. اللہ پاک سے کوئی چیز بھی چھپی ہوئی نہیں ہے, وہ سب کو دیکھتا ہے اور جانتا ہے. اچھا, دو مزید یہ کہ جو ساری دنیا ہے نا, ان سب کو, پوری دنیا کو پیدا کرنے والا کون؟ اللہ. ان پوری دنیا کو پیدا کرنے والا اللہ پاک ہے. ہمیں کس نے پیدا کیا؟ آسمان کس نے بنایا؟ اللہ. زمین کس نے بنائی؟ اللہ پاک نے. درخت کس نے بنائے؟ اللہ. سمندر کس نے بنایا؟ سورج کس نے بنایا؟ چاند کس نے بنایا؟ سورج کو مشرق سے مغرب کون لے جاتا ہے؟ سورج کو مغرب سے مشرق کون لاتا ہے؟ ستارے کس نے بنائے؟ اللہ پاک. ہر چیز کس نے بنائی؟ اللہ پاک نے. ہر چیز اللہ پاک نے بنائی ہے. ہر چیز کا مالک وہی ہے. ہر چیز اللہ پاک نے بنائی ہے, اور ہر چیز کا مالک وہی ہے, اللہ تعالیٰ ہی ہے, اللہ پاک ہی ہے. اچھا, میں آپ سے سوال کروں, دیکھتے کس نے غور سے سنا ہے. جی. عبادت کس کی ہو سکتی ہے؟ اللہ تعالیٰ کی.
माशाअल्लाह, इनका जवाब दुरुस्त है। माशाअल्लाह। हर चीज को देखने और सुनने वाला कौन है? अल्लाह ताला। माशाअल्लाह, आपका जवाब दुरुस्त है। अब मैं सवाल करता हूँ, जो पूरी दुनिया है इसे किसने बनाया है? अल्लाह पाक। आपका जवाब दुरुस्त है। सुबहान अल्लाह। जी। आसमान किसने बनाया है? चलो। अल्लाह ताला ने। माशा अल्लाह। हाँ भाई, सूरज को मशरिक से मगरिब कौन लाता है? अब आप बता दे। अल्लाह ताला। और सूरज को मगरिब से मशरिक लाने वाला कौन है? अल्लाह ताला। माशाअल्लाह। अल्लाह, सुभान अल्लाह। जी। चांद को किसने पैदा किया है? अल्लाह ताला ने। माशाअल्लाह, आपका जवाब दुरुस्त है। माशाअल्लाह, बच्चियों ने जो है वो माशाअल्लाह तकरीबन गौर से सुना है। माशाअल्लाह। मदनी चैनल के नाज़रीन और प्यारे बच्चों, हम इससे पहले अपने नेक्स्ट सेगमेंट की तरफ बढ़ें तो इसी तरह के बेहतरीन और ज़रूरी मौज़ूआत आपको इस प्रोग्राम में हर वीकली इंशाअल्लाह खलीफा अमीर सुन्नत से सीखने को मिलेंगे, तो आपने काइंडली इस प्रोग्राम को ज़रूर देखना है। आइए मदनी चैनल के नाज़रीन और प्यारी बच्चियों, बढ़ते हैं नेक्स्ट सेगमेंट की जानिब, जिसका नाम है रंग बरंगी जवाब। बच्चियों के संग देखो सीखे सिखाए, अरे प्यारी प्यारी बातें सुने और सुनाए। इंशाल्लाह खलीफा अमीर सुन्नत इसमें जो है वो क्वेश्चन करेंगे और बच्ची को जो है वो सही कलर का जो है वो इंतखाब करना है, उसको चूज़ करना है। तो कलर्स आपके सामने हैं, तो इस तरह से पीछे से जाके मदनी मुन्नी जो है इसको यूँ करके यूँ खोल देगी। तो जी पहला क्वेश्चन करिएगा। काबे शरीफ के गिलाफ का कलर कौन सा है? अब आपने जो ना वो वहाँ जो कलर है ना, जी बच्चियों के संग देखो जी हुजूर। आपका जवाब दुरुस्त है। हाँ, आ जाए माशाअल्लाह। प्यारी प्यारी बातें। अब ये कि अल्लाह तबारक व तआला के आखिरी नबी सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम के मज़ार शरीफ के गुंबद का कलर कौन सा है? वो आ जाए, वो चलो बेटा, आ जाओ। आ जाए, आप आ जाए। जी जी। बच्चियों के संग देखो सीखे सिखाए, अरे प्यारी प्यारी जी माशाअल्लाह, आपका जवाब दुरुस्त है। सुभान अल्लाह। हमारे पीरो मुर्शिद शेख अब्दुल कादिर जिलानी गौसे आज़म रहमतुल्लाहि ताला अलैह के मज़ार शरीफ के गुंबद का कलर कौन सा है? चला जाओ बेटा। देखो सीखे सिखाए, जी आपको पता है ख्वाजा गरीब नवाज के गुंबद का कलर? आओ बताओ। अरे प्यारी प्यारी बातें सुने और सुनाए। आपका जवाब दुरुस्त है। हाँ। माशाअल्लाह। आइए प्यारी बच्चियों, हम बढ़ते हैं हमारे नेक्स्ट सेगमेंट की जानिब, जिसका नाम है सुन्नतें और आदाब। बच्चियों की तरबियत के फूल लौटाए, जी प्यारी बच्चियों और मदनी चैनल के नाज़रीन, इसमें खलीफा अमीर सुन्नत हमारी सुन्नत के हवाले से और आदाब के हवाले से तरबियत फरमाएंगे। इसमें डिफरेंट मौजू रहेंगे हमारे हर एपिसोड में, और आज जो हमारा इसमें मौजू है वो है खाने के हवाले से। हम सब का जो है वो खाने से जो है वो वास्ता रहता है, तो हम जानते हैं कि इसमें कौन कौन सी सुन्नतें और आदाब जो हैं वो होती हैं। जी प्यारी बच्चियों, जैसा कि आपको बताया गया था कि हमें पैदा किसने किया है? अल्लाह ताला ने। अच्छा, ज़िंदगी और मौत देना अल्लाह तबारक व तआला के हाथ में। बेशक। तो हम जब पैदा हुए दुनिया में तो अल्लाह तबारक व तआला ने जो ना हमारे लिए जो है वो तरह तरह की हमारे लिए नेमतें भी रखी हैं, जिनमें जो ना वो अनाज भी है, खाना फ्रूट भी है, जैसे मैंगो, तरबूज और भी दीगर फ्रूट है, एप्पल वगैरह, बनाना वगैरह, ये फ्रूट्स भी हैं। तो चूँकि खाने का ताल्लुक तो सबको जो कुछ ना कुछ खाने के लिए तो चाहिए, शौक से खाते हैं। बात तो ये कि वो शौक से ही खाते हैं और मखसूस चीज़ें ही खाते हैं। जी। तो आइए आज जो है हम कुछ खाने के हवाले से सुनते हैं, क्योंकि अगर हम सुन्नत के मुताबिक खाएंगे तो उस खाने का भी हमें सवाब मिलेगा। सुभान अल्लाह। तो हमारा तो काम ये होना चाहिए कि हम जो भी काम करें वो हम सुन्नत के मुताबिक करें। किसके मुताबिक करें? सुन्नत के मुताबिक। सुन्नत के मुताबिक, बिल्कुल।
اور جو کام بھی ہم سنت کے مطابق کریں گے یعنی جس پہ بھی ہمیں ثواب ملے گا تو وہ کام عبادت کہلائے گا. ماشاءاللہ. تو پیاری بچیوں ابھی ہم جو ہے وہ کھانے کی سنتیں اور آداب سنیں گے اور انشاءاللہ الکریم ہمیں اسے یاد بھی رکھنا ہے اور اس پر عمل بھی کرنا ہے. بولو انشاءاللہ الکریم. اچھا کھانے سے پہلے اچھی طرح ہاتھ دھو کر کلی کرنا ہے. کیا کرنا ہے؟ ہاتھ دھو کر. کیا کر کے؟ ہاتھ دھو کر. اور اس سے کھانے کا وضو بھی کہتے ہیں. کیا کہتے ہیں کھانے کا؟ اچھا مزید سنتے ہیں. زمین پر دسترخوان بچھا کر چپل جوتے وغیرہ اتار کر بیٹھ کر کھانا چاہیے. جوتے اتار کر جلدی جلدی میں بعض اوقات اسکول سے آئے فوراً بھوک لگی ہوئی ہے تو پہلے شوز اتاریں, ہاتھ دھوئیں, پھر جو ہے ہم دسترخوان پھر جو ہے وہاں ہاتھ دھونے کلی کرنی ہے, پھر دسترخوان میں بیٹھنا ہے. صحیح ہے. اچھا بیٹھنے کا طریقہ یہ ہے کہ الٹا پاؤں ہے نا اس کو ہم بچھا دیں گے اور سیدھا پاؤں جو نا یہ کھڑا رکھیں گے, یا پھر یہ کہ دو زانوں بیٹھ جائیں جیسا نماز میں بیٹھتے ہیں نا تحیات میں. جی جی. تو تحیات میں بیٹھ کر کھانا اس طرح بیٹھنا یہ بھی سنت ہے, ورنہ یہ کہ سیدھا پاؤں کھڑا رکھیں اور الٹا پاؤں بچھا کر رکھیں تو یہ بھی سنت طریقہ ہے. کون بیٹھ کے دکھائے گا اس طرح؟ چلو آپ بیٹھ کے دکھا دو. چلو یہاں زمین پہ اور کہاں, ادھر بیٹھ کے دکھا. کے سنگ دیکھو سیکھے سکھا ادھر بیٹھے, اس طرف فیس کریں اپنا, اس طرف. ہاں ہاں. الٹا پاؤں بچھا کے سیدھا پاؤں کھڑا کر کے کھانا ہے. اچھا ایک تو یہ طریقہ ہے. ہاں یہ طریقہ بھی, یہ بھی سنت طریقہ ہے. ٹھیک ہے, یہ جس طرح نماز میں تحیات میں بیٹھ. جی ہاں. ٹھیک ہے. دوسرا طریقہ کون سا ہے؟ آپ کھائیں, کھانا کھائیں. کھانا ہی نہیں ہے. کھانا ہی نہیں ہے. اس طرح بیٹھنا بھی اس طرح کھانا ہے. جی آج آپ اپنی جگہ پہ آ جائیں. کھانے سے پہلے بسم اللہ الرحمن الرحیم پڑھ کر یہ دعا پڑھ لینی چاہیے. بسم اللہ وعلی برکت اللہ. کیا پڑھنا ہے؟ اور ایک طویل دعا بھی ہے, وہ بھی سب بچوں کو چاہیے کہ یاد کر لیں. یاد ہوگی آپ میں سے کسی کو. لا یضر مع اسمہ شیء فی الارض ولا فی السماء یا حی یا قیوم. اگر کھانے سے پہلے بسم اللہ شریف پڑھنا بھول جائیں تو یاد آنے پر بسم اللہ اولہ و آخرہ پڑھ لیجئے. مطلب جیسے ہم کھانا کھا رہے ہیں, جی اچانک یاد آ گیا کہ ہم نے دعا نہیں پڑھی, بسم اللہ شریف نہیں پڑھی تھی, نہیں پڑھی ہم نے بسم اللہ شریف, تو کھانے کے دوران پڑھ جب یاد آیا نا تو اس دوران ہی پڑھ لیں بسم اللہ اولہ و آخرہ. اگر ہم نے اسی دوران ہاتھ دھوئے بغیر کھانا شروع کر دیا اور بیچ میں یاد آیا تو پھر کیا کریں؟ ہاتھ دھوئے جا کے. ہاں ہونا تو یہ چاہیے کہ اٹھ کر ہاتھ دھو لیں. دھو لینا. ہاں بالکل. سیدھے ہاتھ سے چھوٹا نوالا بنا کر اپنی طرف سے کھانا ہے. اب جیسے پلیٹ گول ہوتی ہے نا تو ہمیں نا پلیٹ کے اس طرف سے نہیں اٹھانا, اس طرف سے نہیں اٹھانا, اس طرف سے نہیں اٹھانا, بلکہ جو اپنی طرف ہے نا قریب وہاں سے سیدھے ہاتھ سے چھوٹا سا لقمہ بنانا ہے, چھوٹا سا بائٹ لینا ہے اور بائٹ جو ہے نا وہ چھوٹا سا یہ لینا ہے اور اپنی طرف سے اٹھانا ہے اور منہ میں ڈالنا ہے. اچھا کوئی بائٹ یا چاول کا دانہ یا روٹی کا ٹکڑا اگر دسترخوان پر گر جائے تو اسے اٹھا کر کھا لینا ہے. کھا لینا ہے. ٹھیک ہے. برتن یعنی جس سے ہم نے کھانا کھایا, پلیٹ وغیرہ, اسے جو ہے وہ اچھی طرح صاف کر کے انگلیاں بھی چاٹ لینی ہے. اس طرح چاٹنی ہے کہ کھانے کا کوئی ذرہ وغیرہ نہ رہے. اکثر بچے تو وہ کھانا چھوڑ دیتے ہیں پلیٹس میں. نہیں, یہ نہیں چھوڑنا چاہیے. یا پھر بچے لے ہی اتنا جتنا کھا سکیں. بالکل, بچوں کو چاہیے کہ اتنا ہی لیں کہ جتنے کھانے کو انہیں بھوک لگی ہے. بعض اوقات زیادہ لے لیتے پھر کھایا نہیں جاتا, پھر وہ تو وہ لالچ ہو جائے گی نا کہ سارا میں ہی کھا جاؤں, اپنی بہن کا بھی میں کھا لوں, بھائی کا بھی میں کھا لوں, سب کا میں کھا لوں. یہ اچھی بات نہیں ہے. اچھا کھانے کے بعد جو ہے وہ یہ دعا پڑھنی چاہیے. الحمدللہ الذی اطعمنا وسقانا وجعلنا مسلمین. کھانے کے بعد جو ہے وہ اچھی طرح ہاتھ دھو کر کلی کرنی ہے. ٹھیک ہے.
پیاری بچیوں، کھانے کے اسٹارٹ میں ہم نے ہاتھ دھونے اور کلی کرنی ہے. یہ ہو گیا کھانے کے اسٹارٹ کا وضو. اب کھانے کے اینڈ میں ہم نے کیا کرنا ہے کہ ہم نے ہاتھ دھونے ہیں اور کلی کرنی ہے. یعنی ہاتھ اس طرح دھونے کے جو چکناہٹ بھی نہ رہے، چکناہٹ ہوتی ہے نا وہ بھی نہ رہے. بعض کھانے کی بو وغیرہ ہوتی ہے نا، مچھلی کھا لی، انڈا کھا لیا تو اس کی جو ہے نا وہ اسمیل نہ رہے. چپس بھی کھاتے ہیں ان کی اسمیل، اس کی بھی اسمیل نہ رہے. تو وہ تو جلدی جلدی ہاتھ دھو لیتے، یوں کیا فٹافٹ بھاگ گئے کاموں میں اپنے. نہیں ایسے نہیں، ہاتھ اچھے طریقے سے دھونا چاہیے صابن سے پورا. کم سے کم 1 منٹ 30 سیکنڈ. 30 سیکنڈ 30 سیکنڈ سے. وہ یہ کہ جو صابن لگا تو نل بند ہونا چاہیے کہ پانی نہ گرے. پانی کا بھی دھیان رکھنا، پانی ہمیں ضائع نہیں کرنا. صلو علی الحبیب صلی اللہ تعالی علی محمد صلی اللہ تعالی علیہ وآلہ وسلم. تو پیاری بچیوں اور مدنی چینل کے ناظرین، اسی کے ساتھ ہمارے پروگرام کا وقت ختم ہوا. اگلے پروگرام میں آپ سے پھر ملاقات ہوگی. ہمیں اپنی دعا میں یاد رکھیے گا. صلو علی الحبیب صلی اللہ تعالی علی محمد صلی اللہ تعالی علیہ وآلہ وسلم. بچیوں کے سنگ دیکھو سیکھیں سکھائیں، بچیوں کے سنگ دیکھو سیکھیں سکھائیں. ارے پیاری پیاری باتیں سنیں اور سنائیں، بچیوں کی تربیت کے پھول لوٹائیں، بچیوں کی تربیت کے پھول لوٹائیں. بچوں کا مدنی چینل آ گیا، بچوں کا آ گیا